अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फैसल गुमन आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर है। आई होप यू ऑल विल बी फाइन। इट इज़ रिक्वेस्टेड टू फॉलो माई यूट्यूब चैनल फैसल गुमन एंड लाहौर मिरर यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आलमी मालियाती इदारा IMF हर बंदा जानता है। IMF ने कल जो है अपनी वर्ल्ड इकनॉमिक आउटलुक जारी की है लेटेस्ट, जिसमें ये बताया जाता है कि पूरी दुनिया का जो ग्लोबल इकनॉमिक फोरकास्ट है कि मुआशी जो है नमूद ओवरऑल दुनिया की क्या रहेगी। तो उसमें जो है अफसोसनाक बात ये आई है सामने कि जो है इकनॉमिक आउटलुक जो है पूरी दुनिया की वो जो है डाउनग्रेड की है IMF ने, जो कि 3.6 से 3.2% पे कर दी गई है। वजह उसकी पूरी दुनिया में जो चीज़ें महंगी हो रही हैं, इन्फ्लेशन जिसे हम कहते हैं, और जो है इकनॉमिक एक्टिविटी स्लो डाउन हो रही है, जिसमें हम दुनिया की दो बड़ी मईशतों की बात करते हैं। जैसे आपको पता है कि USA दुनिया की सबसे बड़ी मईशत है और फॉलोड बाय चाइना। So these two economies are, are going very slow as far as inflation is concerned, as far as lockdowns of COVID-19 are concerned in China. तो अब ये हम जैसे पहले हम डिस्कस करते आए कि जो है ग्लोबल इकोनॉमिक फोरकास्ट जो है वो डाउनग्रेड किए जा रहा है हर 3-4 महीने बाद जो है IMF, जिसकी जो बुनियादी वजह है वो हम कोविड से जो निकले हैं, कोविड के इम्पैक्ट से अभी हम बाहर नहीं आए, और उसके बाद जो है पिछले 5.5 माह से जो यूक्रेन वॉर चल रही है, रशिया जो है वो यूक्रेन में बैठा है, जिसकी वजह से पूरी दुनिया में एनर्जी, गैस और फूड ग्रेन्स की जो मूवमेंट है वो काफ़ी अफेक्ट हुई हुई है। तो अब ये जो फोरकास्ट है वर्ल्ड इकनॉमिक आउटलुक की, ये जो है ये शो कर रही है कि दुनिया में मौशी हालात जो हैं वो तेज़ी से ख़राब हो रहे हैं, और उसकी बुनियादी वजह दो मुल्कों की मईशत का स्लो होना और फैक्टर्स जैसे मैंने आपको पहले बता दिए। अब चाइना में क्या है, चाइना में सूरत हाल ये है कि चाइना में जो कोविड के लॉकडाउन्स हैं और रियल स्टेट का वहाँ पे एक बहुत बड़ा बहरान आया है, जिसकी वजह से चाइना में ओवरऑल इकोनॉमिक एक्टिविटी स्लो हो गई है। और अमेरिका में क्या हुआ है कि अमेरिका में इन्फ्लेशन की वजह से फेडरल रिजर्व जो उनका सेंट्रल बैंक है, जैसे हमारा स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान है, तो फेडरल रिजर्व ने इंटरेस्ट रेट जो हैं वो बढ़ा दिए हैं, जिसने इकोनॉमिक एक्टिविटी को स्लो किया है। तो इस पे IMF जो है वो अपने खदशात का इजहार कर रहा है, और जो है यूक्रेन वॉर का भी कुछ पता नहीं चल रहा कि वो लंबी होती जा रही है, बल्कि एक लेटेस्ट डेवलपमेंट इसमें ये है कि रशिया ने बहुत बड़ी मिलिट्री ड्रिल्स जो हैं अपने किसी एक एरिया में अनाउंस की हैं, जो कि यूक्रेन से काफ़ी दूर है। तो अब हम देखते हैं कि कहीं से भी रिस्पाइट नहीं मिल रहा, और अगर ये यूक्रेन वॉर लंबी होती है तो इसका जो ग्लोबल इकोनॉमिक फोरकास्ट है आपकी है वो और डाउनग्रेड होगी, नीचे आएगी, और IMF जो है उस पर ऑलरेडी जो है अपनी परेशानी का इजहार कर चुका है। फिर एक और तीसरा बड़ा फैक्टर जो है, यूरोपियन यूनियन के जो 27 मुल्क हैं उनमें जो गैस और जो है तेल रशिया से नहीं जा रहा, या उसमें अब कटौतियाँ होनी शुरू हो गई हैं, चूँकि सैंक्शंस लगी हुई हैं रशिया के ऊपर अमेरिका की तरफ से और यूरोपियन यूनियन की तरफ से कि वो यूक्रेन की वॉर को ख़त्म करे। उससे अब हम देख रहे हैं कि डिमांड और सप्लाई का एक गैप है, एनर्जी ऑयल और गैस जो है वो उस तरह जो है नहीं पहुंच पा रही, जिससे इंटरनेशनल प्राइसेस एक दफ़ा जो हैं वो $129 तक हो के फिर नीचे आई, और अब 105 या 6 डॉलर पे फिर ऑयल प्राइसेस बढ़ रही हैं। लेकिन रशिया जो है वो जो है बिहाइंड द सीन जो है ऑयल अपना और गैस जो है वो सेल कर रहा है, और उसके इस वक्त जो सबसे बड़े जो दो मुल्क हैं जो ख़रीद रहे हैं वो चाइना और इंडिया हैं। अच्छा, अब सूरत हाल अगर यही रही तो फिर IMF जो है वो इस ख़तरे का इज़हार कर रहा है कि अगले साल यानी 2023 में जो है ग्लोबल इकनॉमिक फोरकास्ट जो है वो जो है 2% रहने का ख़तरा है, यानी 2% पे आ जाएगी, जो कि ये 1970 से लेके अब 2023 तक यानी 5 दफ़ा स्लो होगी। यानी ग्लोबल इकनॉमिक जो फोरकास्ट की गई है, जो ग्रोथ है, ग्लोबल इकनॉमिक ग्रोथ है, वो 5 दफ़ा कम होगी। तो अब ये बहुत बड़ा चैलेंज है
پوری دنیا کے لیے، خاص طور پہ بڑی معیشتوں کے لیے اور جو ترقی پذیر ملک ہیں کہ جو ہے پرائسز کو کس طرح جو ہے بڑھتی ہوئی پرائسز جو ہیں ان کو کیسے کنٹرول کیا جائے، چونکہ اس وقت پرائسز جو ہیں وہ خوفناک حد تک اوپر جا چکی ہیں. فوڈ انفلیشن آپ کی بڑھ رہی ہے، انرجی کی پرائسز بڑھ رہی ہیں. اب اسی رپورٹ میں آئی ایم ایف نے یہ بھی کہا ہے کہ کنزیومر پرائسز جو ہیں وہ ترقی یافتہ ملک میں 8.3% جمپ کیا ہے انہوں نے اس سال میں، جو یہ کرنٹ ایئر ہے. اور جو ایمرجنگ مارکیٹس ہیں، ترقی پذیر ممالک ہیں، ان میں 9.5% جو ہے وہ انکریز ہے کنزیومر پرائسز میں. دیٹ از ویری ڈیمیجنگ. تو یہ جو ہے سپلائیز جو ہیں وہ بھی اسٹل افیکٹڈ ہیں. جو ہے ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کا گیپ ہے پوری دنیا میں اس وقت ملکوں کے درمیان، جس سے پرائسز اوپر جا رہی ہیں، چونکہ فریٹ کے چارجز بھی اوپر جا رہے ہیں. تو اس صورتحال میں اب جو ہے ان ملکوں کو جو ہے وہ اپنا تھوڑا سا عقل کا مظاہرہ کرنا چاہیے. جو کانفلکٹس ہیں ان کو قابو پانا چاہیے. جو کہ یہ کانفلکٹ چل رہا ہے اس وقت رشیا والا، یہ بہت ڈیمیجنگ ثابت ہو رہا ہے ہمارے لیے اوور آل. رشیا جو ہے انٹرسٹنگلی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں کہ اسی ورلڈ اکنامک آؤٹ لک جو آئی ایم ایف نے جاری کی ہے اس میں انہوں نے کہا جی کہ رشیا کی جو اکانومی ہے وہ بہتر ہوئی ہے، حالانکہ وہ ڈسپائٹ سینکشنز جو ہیں، اتنی سینکشنز لگ چکی ہیں رشیا کے اوپر کہ جو ہے ان کے بینک اکاؤنٹ سیز کیے گئے ہیں، ان کے جو رچ ایلیٹس ہیں ان کے اوپر پابندیاں لگ گئی ہیں. تو اس کے باوجود ان کی اکانومی جو ہے انٹرسٹنگلی پوری دنیا کی اکانومی شٹر ہو رہی ہے بڑے بڑے ملکوں کی، اور رشیا کی اکانومی جو ہے وہ بہتر ہوئی ہے، حالانکہ وہ اس لیول پہ نہیں ہے. اب انہوں نے جو ہے اپ گریڈ کیا ہے جس کا جو گراس ڈومیسٹک پروڈکٹ ہے 2.5 پرسنٹیج پوائنٹ انہوں نے کہا جی بہتر ہوئی ہے، حالانکہ جو ہے وہ 6% کانٹریکٹ ہونی تھی، یعنی سکڑنی تھی رشیا کی. اب اس کی وجہ یہ ہے کہ رشیا جو ہے وہ اپنا جو تیل بیچ رہا ہے چیپر ریٹس کے اوپر، اپنا جو ہے چائنا کو بیچ رہا ہے، انڈیا کو بیچ رہا ہے، باقی ملکوں کو بیچ رہا ہے. پھر ہم پاکستان کی بات کرتے ہیں کہ پاکستان کو ابھی تک انہوں نے لفٹ نہیں کروائی. اور اب اگر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ڈسپائٹ سینکشنز رشیا جو ہے اس کی اکانومی بہتر ہو رہی ہے، تو اس کا مطلب پھر ان کی اکنامک ٹیم جو ہے اور ان کے جو بینکرز ہیں اور ان کا جو اسٹیٹ بینک ہے وہ کس طرح یعنی چیزوں کو مینج کر رہا ہے. ان سے لیسن لینے کی ضرورت ہے، یو ایس اے کو، چائنا کو، انڈیا کو، جو ہے ہمارے جیسے ملک پاکستان کو، کہ وہ ان سینکشنز کے باوجود کیسے پرفارم کر رہے ہیں. پورا یورپ آپ کا جو ہے اس وقت کرائسس کا شکار ہے، انفلیشن شدید لیول کی ہو چکی ہے وہاں پہ. اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ گیس کٹس ہیں، اور جو ہے رشیا نے وہاں پہ گیس اور آئل کی سپلائی بڑی کم کر دی ہے، چونکہ وہ بہت زیادہ ریلائی کرتے ہیں، پوری یورپین یونین اور یورپ کے کنٹریز اس پہ ریلائی کرتے ہیں. تو اب اس کے اندر جو ہے ہمیں یہ دیکھنا چاہیے، وی شوڈ ریلائز، وی شوڈ سیریسلی تھنک اباؤٹ اٹ کہ how this world can survive and how inflation can be controlled. اور اس میں جو ہے آپ کی آبادی جو ہے ورلڈ پاپولیشن جو ہے وہ اگلے سال جو ہے اٹ از ایکسپیکٹڈ کہ وہ 8 بلین یعنی 8 ارب آبادی ہو جائے گی پوری دنیا کی. اور ہم جو ہے ہر آنے والے دن میں دیکھ رہے ہیں کہ چیزیں مہنگی ہو رہی ہیں. جو ہے اگر ہم پاکستان کی بات کریں تو ڈالر جو ہے اس کی پرائس 232 233 پہ جا چکی ہے. گولڈ جو ہے آپ کا مہنگا ہو گیا، فوڈ انفلیشن آپ کی ہو گئی. پھر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آہستہ آہستہ قحط والی سچویشن جو ہے پوری دنیا میں آ رہی ہے. خدا نہ خواستہ یہ سچویشن ہمارے جیسے ملکوں میں بھی آ سکتی ہے. تو اس میں جو ہے پاکستانی گورنمنٹ کو تو چاہیے کہ ہم اگر ایگریرین کنٹری ہیں، زراعت پہ فوکس ہے ہمارا، تو ہم اپنی جو بیسک فوڈ نیڈز ہیں ان کو کیسے پورا کر سکتے ہیں. چونکہ ہم پھر ابھی تک جو ہے صورتحال یہ ہے کہ ہم جو ہے گندم امپورٹ کر رہے ہیں باہر سے، چینی امپورٹ کرنی پڑتی ہے ہمیں، تو یہ ہمارے لیے ایک شرم کا مقام ہے. اب جو اگر ہم پوری دنیا کی بات کریں تو G7 گروپ 7 کنٹریز اور گروپ 20 کنٹریز، the countries who are the most powerful countries in the world, they need to seriously think how to control this inflation, how to control conflicts, how to bring peace in the entire world, تاکہ جو ہے پوری دنیا جو ہے اس کو ایک پیسفل ایٹماسفیئر کے ساتھ چلایا جا سکے. اور
فری اکانومی اس کو پروموٹ کیا جا سکے, لوگوں کی ویل بینگ کے لیے کام کیا جا سکے. ادروائز being journalist, I am just foreseeing more disasters in the world if United States and its allied countries continue to confront Russia, China, and some other countries in different regions of the world. So I am expecting more and more disaster, more and more casualties, more and more severe crisis in the world. So these countries should sit together and finalize solution to long term solution to contain these conflicts and to overcome economic challenges the world is facing. Thank you. Allah Hafiz.